ذکر پاک شروع کروں؟ تھوڑے ٹائم وچ پیاری مجلس بڑی ہے بھٹی صاحب بابا جی اجازت. یا علی یا علی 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 اے جنت دی بیلے بھائی جنت دی نہیں کیڑی یا علی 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 یا علی. ایک دفعہ پورا مجمع ہم تنگوش ہو کے میرے الفاظ سے بیٹھے بھائی یا علی یا علی سب کو تیرا کعبہ میں آنا یا شباش شباش بابا جی بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا مرزا صاحب بسم اللہ کرا یا علی. او بھائی دوبارہ پڑھا یا علی سب کو تیرا بولے یاد کرو سر جی سریلا جی کسی کا مرشد میں بسم اللہ کرا ملک پاکستان کے بہت بڑے ذاکر دی مجلس میں بسم اللہ کرا آؤ سر میں بسم اللہ کرا یا علی سب کو تیرا کعبہ میں آنا یاد ہے یا علی سب کو تیرا کعبہ کس طرح کس طرح کس طرح بت ہو گئے پل میں روانہ پھر کیا بات ہے جڑا بولے سی رواری کرے سی جڑا حق چوتن پھالے نے وہ سی حق چے ہے لی ہے گردے دی ساری کے قرآن میں بسم اللہ کرا میں صدقے گردے صاحب زندہ باد بھائی کیا بات ہے جی میں بسم اللہ کرا یا علی سب کو تیرا کعبہ میں آنا او یار بولو تو صحیح یا علی سب کو تیرا کعبہ میں آنا یا علی سب کو تیرا کعبہ میں آنا یا علی سب کو تیرا کعبہ میں آنا یاد ہے کس طرح بت ہو گئے پل میں روانہ پیر جی گل دسا اے مجمع نو اکھ میرا بس ایک تے میں گل سناواں اے کیڑا سہانا ویلا ہو سی اے سونا ٹائم ہو سی نا جدا نبیاں دے سلطان نبی نے ولیاں دے سلطان ولی نو چایا اے اے اج ویکھیا تن یا علی تو آ گئی ہے تن میں گل دساواں سن کو نویں ہے فرمایا نویں ہے کیڑی فرمایا یا علی ہاں میں تنوں دساواں تیری ماں بسم اللہ بسم اللہ سلام یار پورے مجمع کو قرآن کی قسم میں بسم اللہ کرا فرمایا تیری مریم کبھی در کھٹ کھٹانا یا جیڑا شیعہ نا وہ حق چکرے جیڑا شیعہ
جیو میرے بچے, جیو میرے بچے, گردے جی سب زندہ باد. بابا حسنا شاہ جی بسم اللہ, پھر التجا ہو سب بسم اللہ. زندگی ہوئی بھائی, اچھا بسم اللہ کیا, اچھا پڑھو جی پڑھو جی, زندگی ہوئی. بسم اللہ کرام مرشد غازی عباس کی قسم ہے, بڑے سید ہو, بڑے بانی ہو, بڑے عزادار ہو, بڑے ذاکر ہو, میرے پاس ہوئے نا پیر جی, میں پرواز کرا علی صاحب, میں ملائکہ نو سناوا علی, تے ملائکہ میرے پاس وے کیا کہن, واہ جگ واہ, ملائکہ میں واہ واہ کرن تے تو نہ کرے تیری زبان کس واسطے, اتنے بولن واسے میں آخری شیر پڑھتا پیا, میرے کوئی پتا کون اٹھ سن یا پنجا اٹھ سی, یہ سارا مجمع کھڑا ہوا سی, سرگر دا پورا مجمع کھلو کے بولی, تری دا تھوڑی تے ستر وزن چوکھے, میں ستر پیش کرے نا پیا, اتنے ہے علی, اتنے ہے او بھائی, اتنے نبی, اتنے علی صاحب جی لالا, اتنے علی, اتنے نبی, تے میٹھا مدنی پیا مسکرا مسکرا کے فرمانے نے, یا علی تو بظاہر تین دل کا ہے مگر میرے علی, ایک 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 میری میری گل سنو بھائی, تینوں قسم بطول دے پتراں دی, تینوں قسم بطول دے پتراں دی, قسم رسول دے پتراں دی, جے میرا حق بنے نا کوشش کرے حق نہیں دے میں جو پتہ لگے کسے نو جگ جڑ گیا ہے تے سرگو دے دا مجمع, پیر جی ایک مہربانی کریے تو سمجھ میں لے پاس, میں نو کوئی پتہ کوئی نہیں, سارا پنڈال کھڑا ہو جاسے, موجہ ہون لگے مرشد, میں ستر حوالے کرے لگے, سونے نبی نے فرمایا, یا علی تو بظاہر تین دل کا ہے مجھ کو تیرا آدم بنانا, دیکھے میرا مرشد تیرا پتا جیون میرا مرشد, ہاں ہاں تجھے ہاں تجھے علی, میں بسم اللہ کروں آج بھی کر دیجیے سر, آج آج مجھ کو تیرا آدم بنانا, یا یا علی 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 علی, نارا حیدری, اچھا چلو ٹھیک ہے جی, میرے پیارے ویر نے بڑی عزادار نے بنی بھٹیا تو شان بھائی نے بہت بڑی حوصلہ افزائی فرمائی ہے, میرا لالا میں نے عباس سے روزے دی قسم, میں بسم اللہ کرا, ایک دفعہ میرے دیکھو, میرا ہے روح پڑھنتے, تہارا روح ہے سنتے, مجلس ہے بھی جنت, جنت دے مالکاں دی کہانی ہے, اے غازی عباس علامہ ہے, عباس نگران کھلوتا ہے, اے ہاترا کیا دا پیاں, جے کوئی ہوری قسم چواونی ہوئی نا, میں نہ ہی دبا جگ پیر ذریت, میں قسم چاہ کے آگ دینا, ہو جیڑا مل کرے بلا ہے بندہ بے حیا, میں نے ہاتھ دکھاؤ یار, میں نے ہاتھ دکھاؤ یار, صدقے صدقے, جیڑا مل کرے بلائے, نہیں جی نہیں نعرہ لگا رہے ہاتھ بلند کر کے, علی لال خال اللہ, جیڑا مل کرے بلائے بندہ بے حیا,
چلو ٹھیک ہے جی، بے حیا ہے جیڑا منکر ولائے بندہ ہو بے، بندہ ہو بے او یا تو سارے مومن ہونا شیعہ ہونا، جیڑا جیڑا بندہ اذان دے سندا ہے اللہ سونے دی اذان دی سندا ہے حیا اللہ خیر العمل، میں مرشد دساواں اے خیر العمل کون ہے؟ او سچو میں نہیں توجہ دسانا چاہنا اے خیر العمل کون ہے؟ بھٹی صاحب مجمع والے پاس رہ گئے، میں شیر انہاں دے حوالے کرن دا پیا، میں دسانا چاہنا اے خیر العمل کون ہے؟ میں ہاتھی دے کرن تے میں ستر حوالے کرن دا پیا، خیر پیچھے رہ گئے ہو، رسول آقا